ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੀ ਆਈਏ ਇਹ ਤੇ ਫਲਾਰ ਕਦਵਾ ਕਰ زبي خان میں نے پمبل دے سات مرے نے پتہ ہی لگ رہا ہے چنگے اللہ کام جائے بندے میں تو ہلے السلام علیکم ویور کیا حال خریت ٹھیک ٹھاک امید نا سب دوست ویور خریت نا ٹھیک ٹھاک خصوصا طبیعت بالکل ما شکر تو الحمدللہ تھوڑی دین فٹ فاٹ میں محمد اسکر چاندے دے تو میرا یوٹیوب چینل تے فیس بک پیج اسکر سریکی ولاگ ویور اج میلے دی آخری دیوار دوجی دیوار کلہوکا میلہ شروع ہے اج میلہ مک ویسی تے ہن میں جلدا پیاں میلے تے مہمان ہن را سارے کولو ٹھیک سارے دو کلب ہن پے تے ہن انہاں کو ٹوری کھنا ٹائم تھی گیا تقریبا 11 تھینے پے جلدے پے ہن میلے تے لبا خیر کرے ایدے گھوڑے ٹپ دے پے تے جل کتو دکھینے میلہ تے ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کرسو میں ہن چڑھتا پیا بیور با گیٹ کو بند کر کے دیں تو جلدے پہ گھر والے پاس یہ کھٹڑے شٹڑے منجے پہن تھے تھیں اتنا جا کا گھوڑے بدھی رہ گئے جلدے ہوں تو کروائیں نہیں میلا انجوائے ایبر اساں پہنچ گئے ہیں میلے تلا پاس سیر کرے سارے یار دوست فین بھی ہیں ماشاءاللہ آزاد برا کسرانی صاحب ہیں آزاد وال ٹھیک میلا دے دا بھائی جی ہاں کہ میلے دے سر ہے صحیح ہوئے ہوئے جسا ہے جسا ہے اگر جل دیں وقت میلا جوائن کرینے ہیں تو کنا جوائن کروینے ہیں جوائن حالے کتنا وقت ہیں میں دیکھا اڑو دیکھ کچھ کھانا پینے رضا نا میرے فین ماشاء اللہ مظہر خان کسرانی اور یہ دوست نویں بھائی ہیں مظہر خان یہ بھی کسرانی صاحب اور جمیل خان کسرانی کمال محبت ہیں سب سپورٹ کرنے پر اج میلے تے آئے ہیں ان کو پوچھ جائیں میلا سب کھینے انجوائے کریں تو بھائی جان دسے جو تھانہ میلے دے بارے میلا سہی بہو اچھا ہے سردار سوارے خان دا میلا ہے جی ہاں نانا میلا ہوندے بالکل ہی میں کہا انشاءاللہ سینے دا بازی کہیے جی جی بالکل سب کرے کلب عوام ہی زیادہ رش کی دی تھی اللہ پاک خیر کرے زیادہ ہے بس چلو جا کوئی سالے واسطے دیا حکم میرا نا سہی مہربانی نہ کرو بس واجہ محبت ہے یار میرے ایک چینل کو سبسکرائب کرو فالو کرو سارے جتنے دوست دے دیتے ہو غلام پچا وا کلی میں ہوئے تم مجھ ملا دو
بولٹی آئی ولكن يجب ان يكون هناك اشياء
ہمیشہ کیتے میلے ہوئے نے اور انشاءاللہ آندے سال جی دے والے میلا اے سارا سنگل موٹر سائیکل فاسٹ نا سیکشن دا فاسٹ نا وی موٹر سائیکل بقایا جو بارو سی اگر طبیعت خوش ہے بدعوت ہے جناب حاجی گل نادر خان بھائی زور دار تھالیاں چابیاں گا دے کولے نے جی تلاوت کلام پاک تسمی تقسیم انعامات تو کرے تلاوت کلام پاک بھائی تالیا دیکھ لو جی ہے یا نادر خان ہی ہے نہ لگے تو میں گڈی جا یہ نہیں لگتی یہ نہیں لگتی اور دے جا اور دے جا اصغر خاتم دعا کرو اللہ تعالی ہادی ممبر سوارے خان نو تکیا دے وے بھائی پچھا اٹ ونجو کلمے دا واسطہ وے پی جی ونر جی خان کلا واسطے سکھانی جی سبار سبان تشریف لے جی بھائی زور دار تالیاں ماشاءاللہ جی کیا بات ہے ہاں ماشاءاللہ جی خان کلا واسطے سکھانی آج جی سیشن ہے بازی پہلی پوزیشن بھائی مبارک ہوئے ماشاءاللہ جی کیا بات ہے بھائی مبارک خان کلا والے سارے سوار جی تھنسر دے رہا جی نذیر اختر سکھانی اگر تو سنا ہے تو موٹر سائیکل نہیں ملتا اے ہاتھ میں نہ چڑو اے سکھانی نہ آیا تو موٹر سائیکل نہیں ملتا یہ چابی نہیں اوئے ہوئے ہوئے یہ جی مٹھائی کون دسی ہاں اوئے جڑے کون دو یہ تو ہے کون دو بار کی انہاں بات ہے ہاں بابا کھڑی اورے تا کر تا مٹھائی میرا حق ہے جانی بھائی زوردار تالیاں زوردار تالیاں سارے سواروں واسطے جی زوردار تالیاں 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 ماشاءاللہ جی تصویر بڑھاؤ کہ بلا سید بابا میرا سید سید ہاتھی میں کر اختر سکھانی ہم رہا سارے سوار جنہ جی موٹر سائیکل لٹا بھائی سیکشن ہے بازی زوردار تالیاں بھائی مٹھائی دے اوتے اپنی چابی دے دوسری پوزیشن ہل ہم فور کلب دے سوار سبان یار اصغر کتے ہٹو ہٹو اوتے چار دی میں ذکر دے تو بھائی پیچھے ذکر ہو ذکر ہو ذکر ہو شاباش ہے میں ہاں سبان زمین خان دی اے مکمل ہے جی سگال دوسرا نام ملک سانی اللہ سے بچ دی سگال دا بازی سیکنڈ پوزیشن بھائی زوردار تالیاں سان اللہ بجڑی صاحب سنگل اللہ بازی دوسرے نام مبارک کسان زندہ باد سردار ہادی بو سوار خان سے زوردار تالیاں دیوار بس میلا دے موقع تے ونے تے ساتھ سارے دوست سائن ماشاء اللہ ہے دربار ہے تو یہ مسجد گھر ملیا میں نے ابے نے تے جندے نے تو صحبت کرے لے یار بان نہیں رکھے رہو ارے وہ نہیں سٹارٹ کی تھی یار اس کی گجن دربار ہے سر کے یار بان نہیں رہا تو نہیں تے گھر اللہ کا وہ بات ہے ان شاء اللہ چکر لے سن رہا ہے کی رہی ہے تیرے میں شکار ہے جیٹ کی ان شاء اللہ ضرور ہے بھائی جان سارے نال جندے نے تو سب دیکھ لیا نور چند با ویلکم تھی گیا ٹھیک ہے بات ہے اچھا مجھے تو ہی